बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जनवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा वो आज अदालत में पेश हुए हैं और बड़ी अहम समाअत है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे शहबाज शरीफ के फ्रंट मैन के ख़िलाफ़ आज बड़ी कार्रवाई हुई है एहतसाब अदालत लाहौर में, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा खोखर पैलेस को गिराने का जो मामला था, सैफुल मुलूक खोखर और बाकी जो लोग थे उनकी फैमिली के, आपको मैंने बताया था कि जब उमर शेख इनका घर गिराने गए थे, खोखर पैलेस गिराने गए थे और इन्होंने आगे जो है वो जो नून लीग के ख़ास तरह के लोग हैं वो आ गए थे और उन्होंने मामले को ख़राब करने की कोशिश की थी और वो मॉडल टाउन बनाना चाहते थे, जिस पर उमर शेख ने पुलिस को वापस बुला लिया था। फिर उनके ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज हो गया था और जो खोखर पैलेस के लोग हैं ये पहुंच गए थे हाई कोर्ट में कि इनको रोका जाए, ये हमारे घर को न गिराएं। हाई कोर्ट ने 7 दिन का टाइम दिया था सिविल कोर्ट को कि सिविल कोर्ट 7 दिन के अंदर अंदर इस मामले को निपटाए। आज उसमें समाअत हुई है सिविल कोर्ट में और सिविल कोर्ट ने आज हुक्म जारी किया है कि डेली बेसिस पर इस केस की समाअत होगी और 7 दिन के अंदर इस केस का जो स्टे है जो खोखर पैलेस वालों ने, जो खोखर बिरादरान ने लिया हुआ है, अदालत ने कहा है उसको हम डिसाइड करेंगे और 7 दिन के अंदर अंदर फिर अगला जो मामला है वो चलेगा। दूसरी बात ये है कि अब उमर शेख चला गया, अब किसने वो घर जाके गिराने हैं या किसने कब्ज़ा लेना है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि इस मामले में जो खोखर पैलेस है इसमें अदालत ने खोखर बिरादरान से जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं उनकी प्रॉपर्टी के, उनके घर के वो तलब कर लिए हैं और अदालत ने कहा है कि वो भी पेश किए जाएं। अब ये डेली बेसिस पर इस केस की समाअत होगी। दूसरी तरफ हम देखते हैं जो फ्रंट मैन है शहबाज शरीफ के अहद चीमा, जो ब्यूरोक्रेसी के भी बड़े जो है वो सरगना थे और उस ब्यूरोक्रेसी गैंग के सरप्रस्त भी उनको कहा जाता है। ये साबिक डीजी हैं एलडीए के, इनके ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासा जात केस था और जो अहद चीमा है उनके ख़िलाफ़ जहाँ पर आशियाना हाउसिंग स्कीम का केस है वहीं पर उनके ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासा जात का भी केस है। अब आमदन से ज़्यादा असासा जात केस के अंदर जो मुलज़िम है अहद चीमा, उसके ऊपर आज जो है वो फ़र्द जुर्म आयद की गई है। ये ज़िमनी रेफरेंस फाइल किया गया था मुलज़िम अहद चीमा के ख़िलाफ़ और मुलज़िम अहद चीमा की तरफ से जो है वो बड़ी मामलात को देखा जाता था, बड़ी चीज़ों को देखा जाता था। लेकिन मैंने आपको बताया था ये पिछले दिनों अहद चीमा की दरख्वास्त ज़मानत पर भी सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी जिसमें वकील पेश नहीं हुए थे अहद चीमा के, जो अमजद परवेज़ साहब हैं, और उसी दिन शहबाज शरीफ का भी केस लगा हुआ था और हमने इसके ऊपर बात की थी कि शहबाज शरीफ कहते हैं मेरा वकील सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ है और सुप्रीम कोर्ट में जो उनके मुआवन वकील हैं वो जाकर कहते हैं कि वो बीमार हैं। तो अभी तक जो है वो अहद चीमा जेल में है और उनके ख़िलाफ़ ये केस था जो मैंने आपके साथ आमदन से ज़्यादा असासा जात का, उसमें फ़र्द जुर्म आयद हो गई है। जज हैं नज़ीर चौधरी साहब, अमजद नज़ीर चौधरी साहब, उनकी अदालत में आज इस केस की समाअत हुई है। अहद चीमा अदालत में पेश हुए हैं, फ़र्द जुर्म की कार्रवाई की गई है। मुलज़िम ने जो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई है उससे इनकार किया है, उसकी जो सेहत जुर्म है उससे इनकार किया और अदालत ने 13 जनवरी के लिए जो गवाहान है प्रोसिक्यूशन के उनको तलब कर लिया है और अदालत ने उनसे जो है वो कहा है कि वो आकर अपनी जो स्टेटमेंट्स हैं वो रिकॉर्ड करें। अब हम आ जाते हैं जो एक हंगामा आराई केस है और एक इश्तियाल अंगेज़ तकारीर का मामला है। इस्लामपुरा थाने में डिप्टी कमिश्नर के इस्तग़ासे पर और कंप्लेंट पर एक मुकदमा दर्ज किया गया था मुलज़िम जो हैं वो कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ख़िलाफ़। अब उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ था और उस मुकदमे में पिछली तारीख पर मैंने आपको बताया था कि जो मुलज़िम है उसके वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दिए गए थे कैप्टन रिटायर्ड सफदर के और आज कैप्टन रिटायर्ड सफदर अदालत में पेश हुए हैं। ये मजिस्ट्रेट हैं जुडिशल मजिस्ट्रेट हाफिज़ नफ़ीस अहमद साहब, इनकी अदालत में आज समाअत हुई है और जो मुलज़िम है कैप्टन रिटायर्ड सफदर वो अदालत में मौजूद थे। फ़र्द जुर्म लगा और उस जो ग्राउंड्स ऑफ जो फ़र्द जुर्म थी उसके ऊपर आज बहस हुई और दरख्वास्त आई थी इनकी तरफ से, जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर की तरफ से, कि इनके ख़िलाफ़ जो गद्दारी और बगावत की दफ़ात ऐड की गई हैं
یہ بالکل سراسر غیر قانونی ہیں اور ان کا قانون میں کوئی بھی گنجائش نہیں ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی طرف سے یہ درخواست آئی ہے کہ میں نے اس قوم کو سرو کیا ہے، ہماری فیملی اس قوم کی خدمت گار ہے، میری بیوی اس قوم کی خدمت کر رہی ہے، میرا جو سسر ہے اس نے اس قوم کی بڑی خدمت کی ہے، تو مجھے غدار کیسے کہا جا سکتا ہے، میرے لیے باغی کا ورڈ کیسے استعمال ہو سکتا ہے؟ تو میرے خلاف یہ جو مقدمہ ہے اور یہ جو دفعات ہیں، اگر مقدمہ خارج نہیں بھی کرنا میں مقدمے کو فیس کروں گا، لیکن میرے خلاف یہ جو دفعات ہیں یہ دفعات کم از کم ہٹا دی جائیں۔ اس کے اوپر بحث شروع ہوتی ہے۔ فرحاد شاہ صاحب جو وکیل ہیں کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے، وہ وہی وکیل ہیں جو رانا ثناءاللہ کے کیسز میں بھی پیش ہوتے ہیں۔ تو فرحاد شاہ صاحب عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے عدالت سے کہا کہ اسلام پورہ تھانے میں یہ ایک مقدمہ درج ہوا تھا اور یہ سمپل جو تھا 16 MPO کے تحت جو مینٹیننس آف پبلک آرڈر ہے اس کے تحت یہ مقدمہ درج ہوا تھا، اور 16 MPO کے بعد انہوں نے اس میں 124A پاکستان پینل کوڈ جو بغاوت اور غداری کا ہے وہ اس میں ایڈ کیا گیا تھا، اور اس میں کار سرکار میں مداخلت کو ایڈ کیا گیا تھا، اور باقی دفعات لگا دی گئی تھیں جو سراسر غلط ہیں۔ ملزم نے کوئی غداری نہیں کی، ملزم نے کوئی غداری والی بات نہیں کی، ملزم نے کوئی بغاوت نہیں کی۔ جو پروسیکیوشن تھی، جو پروسیکیوٹرز تھے، جو سرکار تھی، انہوں نے کہا کہ جناب ملزم نے مریم نواز پیش ہوتی ہیں اور مریم نواز کی پیشی کے دوران ملزم جذباتی ہو گئے تھے اپنی بیوی کو دیکھ کے، جب وہ نیب کسٹڈی میں پیش ہوئی تھی تو اس وقت انہوں نے نہ صرف گالم گلوچ کی تھی، انہوں نے ریاست کے خلاف بات کی، ریاستی اداروں کے خلاف بات کی، اور انہوں نے گالم گلوچ کی، اور انہوں نے فوج کے خلاف بات کی جو کہ ان کا نہیں بنتا تھا، اور انہوں نے 124A پاکستان پینل کوڈ۔ ایک بات آپ مائنڈ میں رکھیں کہ جو غداری اور بغاوت کے لیے ہمارے ہاں ایک تو آرٹیکل 6 ہے، آرٹیکل 6 میں جو ہے وہ یہ مقدمات لے کر آئے، اور یہ 18ویں ترمیم جو یہ لے کر آئے تھے اس میں کیا تھا کہ جو بھی کوئی کانسٹیٹیوشن کو توڑے گا یا آئین کو توڑے گا یا اس کو سبورٹ کرے گا یا اس کو سسپینڈ کرے گا تو یہ آرٹیکل 6 وہاں آئے گا۔ جو باقی جو ہے وہ سرکار سے جو بغاوت ہے، ریاست سے جو بغاوت ہے یا کوئی غداری کا کیس ہے، اس میں پھر جو پاکستان پینل کوڈ ہے اس کی جو دفعات ہیں 124A وہ لگائی جاتی ہے، اور وہ لگ چکی ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف۔ اب کیپٹن ریٹائرڈ صفدر یہ کہتے ہیں کہ میرے خلاف غداری اور بغاوت کی جو دفعات ہیں وہ کیسے لگ سکتی ہیں؟ جو پروسیکیوشن ہے وہ کہتی ہے کہ جب آپ گالی دیں گے، جب آپ ریاست کے خلاف بات کریں گے، جب آپ فوج کو گالی دیں گے، فوجی جرنیلوں کے نام اٹھا کر گالیاں دیں گے، جب آپ سپریم کورٹ کے بارے میں بات کریں گے، جب آپ عدالتوں کی امپارشیلٹی پر بات کریں گے، تو بتائیں پھر آپ کے خلاف مقدمہ کیسے نہیں درج ہوگا، آپ کے خلاف دفعات کیسے ایڈ نہیں ہوں گی؟ دفعات ہمیشہ ایڈ ہوتی ہیں اکارڈنگ ٹو دی کنٹینٹس آف اپلیکیشن۔ جب اس اپلیکیشن میں جو سٹوری بنائی گئی ہے اس میں جو وقوع بنایا گیا ہے اگر وہ کسی خاص دفعہ پر پورا اتر رہا ہو، کسی خاص سیکشن پر، کسی خاص اوفینس پر پورا اترے، تو تب ہی ہم کہتے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے یہ اس معاملے میں یہ سیکشن لگ سکتا ہے، یہ اوفینس لگ سکتا ہے، اور تبھی یہ اوفینس لگایا جاتا ہے۔ اب ان کے خلاف جو غداری اور بغاوت کا اوفینس لگا ہے وہ لگ سکتا ہے۔ درخواست انہوں نے پڑھ کے سنائی ہے پروسیکیوشن نے، لیکن جو وکلا تھے نون لیگ کے وہ کافی تعداد میں کیونکہ عدالت میں موجود تھے، اور وہ بات تھوڑی کہہ رہے تھے اور غصہ زیادہ کر رہے تھے، وہ جذباتی زیادہ ہو رہے تھے، وہ جج صاحب کے ساتھ اونچی آواز میں زیادہ بول رہے تھے اور میرٹ کی بات کم کر رہے تھے۔ جب یہ سارا معاملہ ہوا تو جو عدالت ہے انہوں نے جو ہے وہ ریکارڈ، عدالت نے کہا آپ کی بحث ہم نے سن لی ہے، اب ہم جو ہے وہ تفتیشی سے ریکارڈ طلب کر لیتے ہیں، ہم ریکارڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ آیا ان کے خلاف یہ جو غداری کی دفعات ہیں یہ ٹھیک ہیں یا غلط ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم معاملے کو دیکھیں گے۔ کیونکہ فرد جرم جب عائد ہوتا ہے تو جو چارج شیٹ میں اوفینس لگائے جاتے ہیں آپ ان کو چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ اوفینس میرے خلاف، یہ مجھے جو چارج کیے گئے ہیں یہ میرے خلاف نہیں بنتے، یا یہ کنٹینٹس آف اپلیکیشن کے مطابق ٹھیک نہیں ہے، تو تب چارج لگایا جاتا ہے، اس کو یہ انہوں نے چیلنج کیا ہے۔ اب ایک اور اہم بات، جب ان کی حاضری لگ جاتی ہے کیپٹن صفدر کی اور وہ عدالت سے باہر آتے ہیں
تو وہ پھر جو ہے وہاں پر تقریر کرتے ہیں کہ نیب میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کو نوٹس بھیجے یا مولانا فضل الرحمان کو بلائے۔ نیب ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کر رہا ہے، نیب نواز شریف کو بلانے کی بات تو کرتا ہے لیکن یہ حکومت مشرف کو نہیں بلاتی، اور یہ حکومت ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے۔ صبح سویرے اس دھند کے عالم میں مجھے عدالت آنا پڑا ہے، 1 تاریخ پر میں نہیں آیا، میرے وارنٹ گرفتاری جاری کروا دیے گئے ہیں۔ تو یہ جو پروسیکیوشن ہے جو کچھ یہ کر رہی ہے کہیں قانون میں نہیں لکھا، یہ جو ریاست اور یہ جو حکومت ہمارے ساتھ کر رہی ہے یہ سیاسی انتقام کی بڑی بری مثال ہے۔ اور میری بیوی کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا اور بطور ہسبینڈ میں جو ہے وہ پریشان تھا اور دکھی تھا اور میں جذباتی تھا، اور میں نے کوئی نعرے بازی کی تو اس کی بنیاد پر میرے خلاف یہ مقدمہ درج کیا گیا جو سراسر غلط ہے، اور میں اس کی مذمت کرتا ہوں، اور انشاءاللہ عدالت ہمیں انصاف دے گی اور میرے خلاف یہ جو غداری اور بغاوت کا میرے اوپر دھبا لگا ہے یہ صاف ہو جائے گا اور میں پاک صاف ہو کے اس کیس سے نکلوں گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ جو اس میں ڈیٹ آف ہیئرنگ ہوگی اس میں کیا ڈیولپمنٹ آتی ہے، اور یہ جو غداری اور بغاوت ہے یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔